حضرت حجت الاسلام اپنے دارالافتاء میں بیٹھے ہوئے تھے اور صدر الشریعہ رحمۃ اللہ علیہ دونوں بیٹھے تھے. ایک سید صاحب آئے کلین شیف پینٹ شرٹ پہنے ہوئے, حجت الاسلام ادب سے کھڑے ہو گئے, پہچانتے تھے. صدر الشریعہ نے کہا حضور فاسق کے لیے آپ کھڑے ہو گئے؟ تو آپ نے برجستہ کہا مفتی صاحب چہرہ فاسق ہوتا ہے, نسبت فاسق نہیں. نسبت فاسق نہیں ہوتی. میں اس خون کو کیسے فاسق کہوں جو اس کی رگوں میں دوڑ. اس لیے سیدوں کی توہین سے بچنا چاہیے. ہاشا کلّا اگر کبھی جھٹکے میں بھی بھول سے بھی کسی سید کا دل ٹوٹ گیا تو آپ نے صرف سید کا دل نہیں توڑا بلکہ آپ نے غضب کو دعوت دی, آپ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو توڑنے کی کوشش کی. تو یہ چیزیں جو ہیں, یہ نسب و شرف یہ بہت بڑی چیز ہے, لیکن یہ معیار ضرور ہے, شرط نہیں ہے ولایت کے لیے. تو ہمیں یہ چاہیے کہ اگر ہم سید ہیں تو اپنے آپ کو سید کہیں, سید نہیں ہیں تو اپنے آپ کو ببانگے دوہل کہیں کہ ہم سید نہیں ہیں, تاکہ